अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर कदाब से मुखातिब है। पाकिस्तान के एक बहुत ही बड़े और बहुत सीनियर और बहुत ही ज्यादा खौफनाक हद तक सीनियर जर्नलिस्ट है मोहतरम अंसार अब्बासी साहब। उन्होंने एक ट्वीट किया है, प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान को टैग किया है और डीसी इस्लामाबाद को टैग किया कि इस्लामाबाद की जिम्स के अंदर मर्द और खवातीन एक साथ एक्सरसाइज कर रहे हैं और इससे हमारा जो सोशल और मॉरल फैब्रिक है वो तबाह और बर्बाद हो रहा है, अखलाकी अकदार की धज्जियां उड़ गई हैं। तो जनाब ये चीजें ठीक नहीं है, इस तरफ तवज्जो दे और इस सारी चीज को खत्म करवाएं। देखिए नाज़रीन, मेरे पास इसका हल है। वैसे तो मैं मशवरा देने के आपको पता है पैसे चार्ज करता हूं, लेकिन ये मुफ्त मशवरा है। मोहतरम अंसार अब्बासी साहब जिस भी जिम में जाए ना नाज़रीन, ये लाजिम कर दिया जाए कि उनके लिए 8-10 बुरके खरीद कर रखें, नीले पीले काले चिट्टे पिंक कलर के बुरके हों। जो ही अंसार अब्बासी साहब जाएं, एक बंदे की जिम्मेदारी हो कि जिम में पहुंचे इन्हें पहले बुरका पहनाया जाए, फिर इन्हें लेकर किसी दीवार के साथ लगा दें ताकि एक्सरसाइज करके पिछले रास्ते से अंसार अब्बासी साहब निकल जाएं, ताकि कम से कम अंसार अब्बासी साहब की वजह से नाज़रीन हमारा जो सोशल मॉरल फैब्रिक है, हमारी जो अखलाकियात है वो कहीं ना कहीं पर महफूज रहे। देखिए, अगर सोशल मॉरल फैब्रिक जिम के अंदर एक्सरसाइज करने से मर्द और खवातीन के एक साथ तबाह और बर्बाद होता है, तो मैं भी एक्सरसाइज करता हूं। मर्द और खवातीन और भी होते हैं, लिहाजा सबकी जानिब से हो सकता है। तो अंसारा भाई साहब भी तो जिम में जाते हैं ना, उनसे भी तो गलती हो सकती है, वो भी फरिश्ते तो नहीं है ना। वो उन्होंने भी तो कभी ना कभी इंडियन फिल्म देखी होगी, कोई गाना सुना होगा। तो देखें, ये फिर सबके लिए लाजिम मलजूम है। तो हम अगर ज्यादा नहीं कर सकते तो कम से कम अंसार अब्बासी साहब को बुरका पहनाकर जिम के अंदर हम इस बात को यकीनी बना सकते हैं कि हमारा जो सोशल और मॉरल फैब्रिक है नाज़रीन, उसे कुछ ना कुछ हद तक 0.1% ही कम से कम अंसार अब्बासी साहब से बचाएं। इसके अलावा नाज़रीन, अगर आप मर्द हैं या आप खातून, आप जो भी हैं, बराए मेहरबानी खुलकर जिम में जाएं, अच्छी जिम में जाएं, घंटा 1.5-2 घंटा तगड़ी एक्सरसाइज करें, प्लैंक शैंक करें, उसके बाद डंबल शंबल लगाएं, मेडिटेशन करें, लंबी गहरी रिलैक्स होकर सांसें लें। बड़ी खूबसूरत चीज़ है इस्लामाबाद के अंदर। हम नाज़रीन खवातीन को देख रहे होते हैं, वो स्कूटीज पर जॉब्स पर जा रही हैं, यूनिवर्सिटीज के अंदर जा रही हैं। उनकी हौसला अफजाई करें, उन्हें महफूज महसूस करवाएं, उनके लिए क्लैपिंग करें, उनके लिए तालियां बजाएं, उनके लिए रास्ता छोड़े। और लड़कियां, खवातीन, मर्द, बच्चे जो भी हैं, भाई खुलकर जिंदगी जियो, बराए मेहरबानी खुलकर जिंदगी जियो। ये जो सोशल और मॉरल फैब्रिक, ये जो एक वेग किस्म की जो डिबेट डिस्कशन है ना, लाहौर की सड़कों पर जब तैयबा राजा साहिबा को, जो कि सेंट्रल पंजाब की आपकी पॉलिटिशियन है, बालू से पकड़कर घसीटा गया था ना, उस वक्त आपका सोशल मॉरल फैब्रिक हवा में तहलील हो गया था, हवा में धुआं बनकर उड़ गया था। इन चीजों से बराए मेहरबानी बाहर निकले। अब नाज़रीन, दो खबरें। अबसार आलम साहब ने एक वीलॉग किया है और पाकिस्तान का जो अशराफिया है वहां पर थरथली मच गई है। ये क्या हो गया भाई, ये नहीं होना चाहिए। और एक डोनाल्ड ट्रंप नाज़रीन, जिसने पूरी दुनिया के लिए वक्ता डाला हुआ है, उसके हवाले से और अमेरिका के हवाले से खबर है। और ये खबर ऐसी है नाज़रीन कि इंटरेस्टिंग है कि अमेरिका कोलैप्स कर रहा है। अमेरिका हमारी आंखों के सामने, हम एक ऐसी हिस्ट्री को विजिट कर रहे हैं कि अमेरिका की जो डोमिनेंस है, रिट है दुनिया भर में, वो खत्म हो रही है। डोनाल्ड जे ट्रंप ने अभी स्टेटमेंट दी है कि मैं 5000 के करीब सोल्जर्स को, अमेरिकन ऑफिशियल्स को, और जर्मनी के अंदर अमेरिका की सबसे बड़ी जो मिलिट्री बेस है, यानी यूरोप में सबसे बड़ी मिलिट्री बेस जर्मनी में, वहां से एक्टिव मिलिट्री के 5000 फौजियों को मैं वहां से निकाल रहा हूं। ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट और ये बहुत आम डेवलपमेंट है। इसकी जो सबसे इंपॉर्टेंट 3 डायमेंशन है नाज़रीन, वो ये है कि अमेरिका की जो दुनिया भर में रिट है, अमेरिका का जो कंट्रोल है, अमेरिका का जो सुपर पावर की जो एक सुप्रीमेसी है, वो एक अलायंस के जरिए है, वो इस नेक्सस के जरिए है, वो नेटो के जरिए है, वो मुख्तलिफ ममालिक को सबमिशन करवाने के ऊपर है। और ये एक अलायंस और नेक्सस के जरिए, यानी एक इकट्ठ के जरिए, एक गठजोड़ के जरिए पूरी दुनिया को कंट्रोल और मैनेज करता है। अमेरिका इंटरनली इंतहाई वीक मुल्क है, इसकी इकोनॉमी फ्रैक्चर्ड इकोनॉमी है। ये कोई बहुत बड़ी तूफानी या तोप किस्म की इकोनॉमी नहीं है। वियतनाम के अंदर इसे जूते पड़े मारखाईज ने, अफगानिस्तान के अंदर इसे जूते पड़े अफगानियों ने बिल्कुल इनकी पिटाई की और पटकार निकाले इनकी। यूएसएसआर को, सोवियत यूनियन को इन्होंने कॉन्स्पिरेसी के जरिए तोड़ा और अगेन उस अलायंस का हिस्सा था, उस अलायंस का, नेटो का, यूरोप का रोल था। मार्शल प्लान के जरिए रशिया को चोक किया इन्होंने। उसके बाद पाकिस्तान के जरिए, कॉन्स्पिरेसी के जरिए इन्होंने यूएसएसआर को, रशिया को अफगानिस्तान के अंदर आकर कोलैप्स करवाया। लिहाजा अमेरिका की दुनिया भर में जो भी कंट्रोल है, जो भी अमेरिका की से है, वो इस अलायंस के जरिए है। यानी 40 सालों तक इन्होंने ईरान के ऊपर पाबंदियां लगाई, तो उसकी वजह यह है कि दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक ने, यूरोप ने, सब ने अमेरिका को एडहेर किया, अमेरिका की तकलीद की, अमेरिका के हुक्म को माना। अब यह हो रहा है कि वो जो अमेरिका का अलायंस था, नेटो या यूरोप, यूरोपियन कंट्रीज, यूरोपियन ममालिक, वो जो अलायंस था, वो ट्रंप को कह रहा है जा भाई अपना काम करने के लिए, जैसे वो डिफाई कर रहा है। ट्रंप ने अभी 5 कंपनीज के ऊपर, चाइना के 5 कंपनीज के ऊपर सैंक्शंस लगाई, पाबंदियां लगाई। चाइनीज प्रेसिडेंट ने स्टेटमेंट दिया, भाई जा अपना काम कर, पागल आदमी तो चल रहा है। उन्होंने कहा हम कोई कंप्लाई शम्प्लाई नहीं करेंगे, वी डोंट केयर, वी डोंट केयर, वी डोंट केयर, भाई कोई अमेरिका शमरिका नहीं। तो अमेरिका की नाज़रीन जो हेजुमनी थी, अमेरिका का जो कंट्रोल था, अमेरिका की जो सुप्रीमेसी थी, एक अलायंस के जरिए
مختلف ممالک کو یہ سبمیشن کرواتا تھا، وہ الائنس اس سے الگ ہو رہا ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین اب امریکہ کے پاس رہا کچھ نہیں ہے، چونکہ کوئی بھی ملک اس کی بات سن نہیں رہا، بلکہ ہر ملک اسے ڈیفائی کر رہا ہے، لگاتار دھڑا دھڑ لوگ مختلف ممالک اسٹیٹس اسے ڈیفائی کیے جا رہے ہیں۔ وائٹ ہاؤس کی جانب سے 1 گھنٹے کی ویڈیو جاری ہوئی جس کے اندر ٹرمپ یہ کہہ رہے کہ یعنی چوں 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 لگاتار وہ بندہ کیا جا رہا ہے، باؤں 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 کی آوازیں آ رہی ہیں۔ آبرے ہارموز بند ہیں۔ ایران نے ایک اور پروپوزل دیا ہے اور ایران اس پروپوزل کے اندر اگین یہ بات چیت کر رہا ہے کہ آبرے ہارموز کے اوپر ہم بات چیت کر سکتے ہیں، لیکن اس کے کھولنے کے طریقہ کار کے اوپر کنٹرول نہیں دیں گے، نیوکلیئر کے اوپر بات نہیں کریں گے، یورینیم کا ایک ذرہ بھی تمہارے حوالے نہیں کریں گے۔ اگر بات چیت بھی کرنی ہے تو اس پروپوزل کے اندر سب سے پہلے بھائی ہمارا روکڑا، ہمارا مال ہمیں واپس کرے۔ آج کی ڈان کے اخبار اگر آپ دیکھیں گے تو اس کی فرنٹ پیج کے اوپر سٹوری ہے کہ امریکہ میں ایک بندہ پل کے اوپر چڑھ گیا، اس نے کہا جنگ ختم کرو، یہاں پر مہنگائی ہو گئی، تباہی نکل کے بربادی پھیل گئی ہے۔ لہذا ایران بنیادی طور پر امریکہ کو یہ کہہ رہا ہے کہ سب سے پہلے ہمارا روکڑا، ہمارا مال واپس کروائے، جو ہمارے ایسٹس ہیں ان کے اوپر جو سینکشنز ہیں، پابندیاں ہیں جو فریز کیے گئے ہیں، انہیں ختم کریں، بعد میں جا کر ہم نیوکلیئر کے اوپر کو بات چیت کریں گے۔ اور نیوکلیئر ناظرین ایک لمبی بحث ہے، ایک لمبی ڈیبیٹ ہے۔ لہذا جو آپ نے ہارموز ہے، اسٹریٹ آف ہارموز ہے، اس کا جو نالا ہے، وہ جو کنٹرول ہے، وہ بھی ایران چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اچھا، بلومبرگ یہ لکھ رہا ہے کہ ٹرمپ نے اصل میں اپنے میزائل ابھی تک نہیں نکالے، بلکہ مڈل ایسٹ کے اندر اس نے $8.6 ارب کی ایک اور ڈیل کی ہے۔ مڈل ایسٹ کے مختلف ممالک کو انہوں نے $8.6 ارب کا امریکہ نے ناظرین اسلحہ بیچا ہے، اور یہ کانگریس کو اگین انہوں نے بائی پاس کرتے ہوئے یہ ایک بہت میسو ملٹری کی ڈیل کی ہے۔ یس، یہ مڈل ایسٹ سے خبریں آ رہی ہیں۔ باقی آئل پرائسز انٹرنیشنل مارکیٹ میں ناظرین بڑھ رہی ہیں، اور آبنا ہارموز کے اوپر ابھی تک ٹرمپ یہ کہہ رہا ہے کہ ایران کے پروپوزل کو میں ریویو کروں گا، بٹ ڈیل ہوتے ہوئے آبنا ہارموز کے اوپر کوئی ہمیں ابھی تک نظر نہیں آ رہی، یا پھر کوئی بیٹھک یا پھر کوئی سیٹنگ ابھی تک نظر نہیں آ رہی۔ اب ناظرین جو اہم ترین ولاگ ہوا ہے یہ محترم ابصار عالم صاحب نے کیا۔ ابصار عالم صاحب ناظرین بے شمار اختلافات ہو سکتے ہیں، ایک بڑی خوبصورتی ان کی ہے جو میں نے خود ایکسپیرینس کیا ہے کہ یہ اپنی ماں کے بڑے وفادار رہے۔ انہوں نے اپنی ماں کی آخری ٹائم میں ناظرین بہت خدمت کی، بہت زیادہ خدمت کی ہے ابصار عالم صاحب نے۔ اللہ تعالیٰ ناظرین اس کا اجر بھی انشاءاللہ تعالیٰ انہیں دے گا۔ انہوں نے جو ویلاگ کیا ہے وہ ویلاگ ناظرین پاکستان کی اشرافیہ کی ایک ٹکراؤ ہے۔ ابصار عالم صاحب کو بھی ناظرین جلال غصہ اس وقت آیا جب ان کا اپنا 1 بیڈ اپارٹمنٹ ناظرین، اپنا جو 1 پاؤ گوشت تھا ابصار عالم صاحب کو، جب وہ انہیں خطرے میں محسوس ہوا تو ان کی صحافت بھی جاگ گئی، اخلاقیات بھی جاگ گئی۔ محسن نقوی جیسے طاقتور ترین انسان ناظرین، محسن نقوی کا نام آتے ہی، اب جہاں محسن نقوی کچھ بھی کر سکتا ہے پاکستان کے اندر، ابصار عالم صاحب ناظرین اس کے ساتھ ٹکرا گئے، کیونکہ اپنا جو پاؤ گوشت تھا نا ابصار عالم صاحب کا، 1 بیڈ روم اپارٹمنٹ، 1 کانسٹیٹیوشنل بلڈنگ، اسلام آباد کی سب سے بڑی اہم ترین بلڈنگ، لگژری اپارٹمنٹ، اوپر سے اگر تھوک پھینکے تو آدھے منٹ میں جا کر نیچے پہنچتی ہے۔ تو ابصار عالم صاحب نے کہا کہ نہیں محسن نقوی، ہو آر یو محسن نقوی، بی بی سی میں آپ یہ کام کیا کرتے تھے، آپ وہ کام کیا کرتے تھے، ہو آر یو۔ ایک چیز کی طرف انہوں نے اشارہ کیا، انہوں نے کہا کہ جناب ابھی بھی سندھ کے مختلف ایئرپورٹس میں جہاز اترتے ہیں اور ان جہازوں میں بریف کیس اور بکسے بھر کے ڈالرز کے ناظرین پاکستان سے باہر جا رہے ہیں، پاکستان سے باہر بکسے بھر کر جا رہے ہیں، ڈالرز کے جا رہے ہیں، پیسہ جا رہا ہے۔ یہ پیسہ آیا کدھر سے ہے، یہ پیسہ آتا کدھر سے، کون لے کر جا رہا ہے، کدھر لے کر جا رہا ہے، یہ کیا بکواس ہے، یہ ڈرامہ کیا ہے، یہ کہانی کیا ہے ناظرین؟ یہ بڑی خوفناک قسم کی جو چیزیں ہیں جو ابصار عالم صاحب نے باتیں کی ہیں، انہیں سمجھنے کی ضرورت ہے۔ بھائی میں پاکستان ہوں، میں اسلام آباد کے سینٹر میں بیٹھا ہوا ہوں، میں آج سنڈے یا سنڈے والے دن بھی کام کر رہا ہوں، نوکری کر رہا ہوں، میرے پاس، میں چندی چور ہوں، میرے پاس پیسے کوئی نہیں ہے، میں کنگلا کر رہ گیا ہوں، پاکستان کے عوام کنگلی کر رہ گئی ہے، تو پھر یہ کون ہیں جو بکسے بریف کیس بھر کے پیسوں کے ڈالرز کے پاکستان سے باہر لے کر جا رہے ہیں؟ اور پاکستان کا ایک پرومیننٹ جرنلسٹ جو اس سے پہلے صحافت چھوڑ چکے تھے، وہ باقاعدہ سے ویلاگ کر کے اس وقت پاکستان کے پرائم چینل کے اوپر کام کرتے، وہ یہ باقاعدہ سے بتا رہے ہیں کہ جناب بکسے بھر کے ڈالرز کے پاکستان سے باہر جا رہے ہیں۔ اور ان کا محسن نقوی صاحب آپ زیر داخلہ ہیں، بتائیں کہ کون ذمہ دار ہے؟ یہ کون ہے ناظرین جو بکسے بھر کر لے کر جا رہے ہیں؟ یہ کون ہے جو میرا اور آپ کا خون پسینے کو بیچ کر، ہمارے خون پسینے کا مال ہماری جیبوں سے نکال کر بکسے بھر کر لے کر جا رہا ہے؟ یہ کون ہے جو ہمیں ایکسپلوئٹ کر رہا ہے؟ یہ کون ہے ناظرین جو ہمیں تباہ اور برباد کر رہا ہے؟ یہ کون ہے جس نے ہمارے بچوں کو اور ہمارا نوالا، منہ کا نوالا ناظرین چھینا ہوا ہے اور اپنی خود عیاشیاں کر رہا ہے؟ یہ کون ہے؟ یہ کون ہے جو بکسے بھر کر لے کر جا رہا ہے؟ یہ کون ہے؟ کس ملک میں لے کر جا رہا ہے؟ یہ کون حرام خور ہے ناظرین جو حرام کھانے کے لیے لے کر جا رہا ہے؟ یہ کون ہے؟ ابصار عالم صاحب یہ کہتے ہیں کہ رینجرز کو بلا لیا گیا پنڈی والوں کی مرضی کے بغیر، اور پولیس والے گھروں میں گئے، اور آپ کیوں گھر کے اندر کسی کے گھر کے اندر حملہ کر سکتے ہیں؟ دوپٹہ لے کر نا غربت چہرے سے جھلک رہی، اور گھر گرا ہوا، بلڈوزر اوپر چڑھ رہا ہے،
خاتون نے بری مام میں بیٹھ کر کہا کہ خدا کا واسطہ ہے، خدا کا واسطہ ہے، میرے گھر کو رہنے دو، خدا کا واسطہ ہے، ہمیں بخش دو۔ ایک خاتون نے پتہ کیا کہا؟ اس نے کہا یار ہمیں ہندوستان بھیج دو، ہمیں ہندوستان بھیج دو۔ کلیجے پھٹ گئے تھے۔ 3 لاکھ کے قریب، ستور صاحب کا میں سن رہا تھا، 3 لاکھ کے قریب لوگ ناظرین بے گھر ہوئے، 3 لاکھ کے قریب۔ نہ تو میری غیرت جاگی، نہ ابصار عالم صاحب کو جلال آیا، نہ غصہ چڑھا انہیں، نہ انصار عباسی صاحب کو جم سے نکل کر یہ مسئلے نظر آئے کہ لوگ تڑپ گئے۔ نتھنگ۔ پاکستان کی اشرافیہ ناظرین جب آپس میں لڑتی ہے تو بڑی انٹرسٹنگ کہانیاں نکل کر سامنے آتی ہیں۔ خیال رکھیے گا، اپڈیٹ کریں گے۔ اللہ حافظ۔